افغانستان کے علمی ادبی حلقوں نے تومیر خسرو کو اس قدر اپنا لیا ہے کہ وہ خسرو بلخی ثم دہلوی لکھتے ہیں، یعنی وہ بلخی ہوئے۔ امیر خسرو کا کلام وہاں بڑی محنت سے چھاپا گیا، لکھا گیا، اور بڑے بڑے افغانوں کا کہنا ہے کہ امیر ان کی روزمرہ کی زندگی میں رس بس گئے ہیں۔ تیرا حسین چہرہ آزر کی تراشی ہوئی مورتیوں سے کہیں زیادہ دلکش، میں چاہے تیری کتنی ہی تعریف کر لوں لیکن اصلیت میری تعریف سے بہتر اور بلند۔ من تو شدہ، میں تو ہو گیا اور تو میں ہو گیا، میں بدن ہو گیا تو جان بن گیا، اب کس کی مجال ہے جو کہے کہ میں اور ہوں اور تو اور ہے۔ خسرو غریب است و گدا، خسرو ایک مسافر آدمی ہے، ایک فقیر آدمی ہے، تمہارے شہر میں چلا آیا ہے، نکل آیا ہے، شاید خدا کے نام پر تم اس طرف خسرو کی طرف کچھ کرم کی نظر کرو۔ Yeah.